अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवान अशरफ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा की जानिब से मंडे की सुबह पीर की सुबह को एक नोटिस लिया गया था। एक दो दिन पहले सो मोटो नोटिस सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ होने वाले हरासा के केसेस के मुतल्लिक और अभी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऊपर तनकीद करने और उसके ऊपर जो FIA की जानिब से नोटिस जारी किए गए थे उसके ऊपर भी इसको साथ में लिंक कर दिया गया। और साथ में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान की रूलिंग और ख़ास तौर पर इमरान खान के दौरे हुकूमत में एंड वाले दिनों में जिन दिनों में अदम एतमाद पेश हुई, उस वक्त डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी और स्पीकर असद कैसर इनकी जो रूलिंग थी उसके ख़िलाफ़ भी जो नज़र षानी वाला मामला था वो भी खारिज कर दिया गया। और वहाँ पर जो नई बुखारी है वो इन दोनों की जानिब से, स्पीकर की जानिब से, डिप्टी स्पीकर की जानिब से पेश हुए। तो ये जो दो अहम तरीन मामला और अब जो साइबर केस में इस वक्त स्टेटस है वो क्या है और मामला किस तरफ जा रहा है और पिछली एक दो समातों के दौरान क्या हुआ है जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान के अंदर पहुंचा लग गया। ये दो तीन अहम तरीन इशूज़ हैं, इनके ऊपर मैं आपको डिटेल से बताता हूँ एक एक करके ताकि आपको पूरे मामले की समझ आ सके। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि साइफर केस का इस वक्त स्टेटस क्या है। साइफर केस के अंदर जो पिछली दो तीन समातें हुई हैं उसमें क्या हुआ है, वहाँ पर बड़ी गर्मा गर्मी हुई है, वहाँ पर बड़ी तलख कलामी हुई है। अडयाला जेल के अंदर जहाँ पर इमरान खान के मुतल्लिक शाह महमूद कुरैशी से मुतल्लिक जो केसेस हैं, शाह महमूद कुरैशी तो साइफर केस में है लेकिन इमरान खान के ख़िलाफ़ तो कम से कम 3-4 केसेस वहाँ पर चल रहे हैं, जिसमें एक साइफर केस है, एक तोशाखाना केस है, 190 मिलियन पाउंड का केस है और दौरान इद्दत निकाह का केस है। तो ये 4 केस हैं जो इमरान खान के ऊपर चल रहे हैं। लेकिन जहाँ तक साइफर केस की बात है, इसको आजकल ये कहा जा रहा है, इंप्रेशन दिया जा रहा है कि इसको बड़ा स्पीड के साथ चलाने की कोशिश हो रही है ताकि 8 फरवरी 2024 से पहले इमरान खान को इस केस के अंदर सज़ा सुना दी जाए, शाह महमूद कुरैशी को भी। और अब बाकायदा तौर पर इस्तगासा की जानिब से यानी कि प्रोसिक्यूटर की जानिब से सज़ाए मौत का कहा गया है कि इस केस के अंदर इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को सज़ाए मौत दी जाए, ये कह दिया गया है, जो कि प्रोसिक्यूटर की जानिब से यानी कि FIA की जानिब से या हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से ये बात की गई है। मामला ये है कि इमरान खान के जो वकला इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर, एक तो उनको टिकटें मिली हुई हैं, इस वजह से वो मसरूफ़ हैं, दूसरा उनको मुख्तलिफ केसेस के अंदर इधर उधर जाना पड़ता है, वो मसरूफ़ होते हैं, वहाँ पर पेश नहीं होते। तो वहाँ पर जज की जानिब से बड़ा गुस्से का इजहार किया जाता है, जज जो है वो बड़ा गुस्से में आ जाता है, बरहम हो जाता है। जज अबुल हसनात जुल्करनैन, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने जो प्रोसिक्यूशन टीम की जानिब से एक शख्स, एक वकील, उन्होंने पकड़ के कहा कि आप इनकी नुमाइंदगी करें, इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी। ये कैसे हो सकता है? एक बंदा जो ऑलरेडी वकील, जो ऑलरेडी प्रोसिक्यूशन की जानिब से, इस्तगासा की जानिब से, जिनकी जानिब से केस दायर किया गया है, वहाँ से वो अपना लड़ रहा है, प्ली कर रहा है और इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के ख़िलाफ़ जा रहा है, वो किस तरह से दिफा कर सकता है शाह महमूद कुरैशी का और इमरान खान का? अजीब सी बात है, पहली मरतबा हो रहा है। जिसके ऊपर उन्होंने एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और फिर एक दिन क्या हुआ कि वहाँ पर जब डिफेंस काउंसिल की जानिब से ये सारे कागजात, डॉक्यूमेंट्स वगैरह प्रेजेंट किए जा रहे थे, तो वहाँ पर शाह महमूद कुरैशी ने कागजात पकड़े और दीवार पर मारे। तो ये भी वाक़या हुआ। फिर जो हैरानकुन तौर पर यहाँ पर जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई वो ये कि इमरान खान को सज़ाए मौत की तरफ ले जाने की कोशिश हो रही है कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को इस केस के अंदर सज़ाए मौत दी जाए। जो मैंने थोड़ी बहुत बात की है एक तो वकीलों के साथ, टॉप के लॉयर्स के साथ जो इस तरह के मामला को समझते हैं, उन्होंने कहा कि ये तो सज़ाए मौत का मामला बनता ही नहीं, इमरान खान के ऊपर तो सज़ाए मौत बनती ही नहीं। हाँ, इसमें जो दफ़ात लगाई गई हैं वो ज़रूर सज़ाए मौत वाली हैं, लेकिन वो दफ़ात साबित भी तो करनी है
وہ تو ایسا کوئی جرم عمران خان یا شاہ محمود قریشی نے کیا ہی نہیں. یہ جو سزا یا آرٹیکل یا دفعہ جو لگائی گئی ہیں دفعات، وہ اس صورت میں لگتی ہیں یا ایکٹیو ہوتی ہیں یا اس کے مطابق سزا ہو سکتی ہے جب دونوں کی جانب سے یا کسی ایک کی جانب سے جو سائفر ہے، اس کا کوڈ ورڈ ہے یا ایسی انفارمیشن جو کہ کسی باہر کے ملک کو، دشمن طاقت کو، دشمن ملک کو یا دشمن شخص کو دی گئی ہو، جس کی وجہ سے اس کو فائدہ ہوا دشمن طاقت کو، اور پاکستان کو نقصان ہوا، پاکستان کی سلامتی کو نقصان ہوا، پاکستان کی سلامتی اس کے اوپر کمپرومائز ہوئی ہے. تو ایسا تو نہیں ان لوگوں کی جانب سے کیا گیا. انہوں نے تو سائفر آیا، اس کی جو سائفر کو تو کیبنٹ کے سامنے رکھا، پھر نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سامنے رکھا، اور باہر پبلک میں جو عمران خان نے کاغذ لہرایا وہ تو ایک سادہ سا کاغذ تھا، جس کے اوپر اعظم خان نے بھی کہا، پرنسپل سیکرٹری عمران خان کے، کہ مجھے نہیں پتا وہ کیا تھا. عمران خان کہہ چکے میں تو وہ کاغذ لہرایا تھا. تو ایسی کوئی، اور پھر اس میں عمران خان عوام کو اعتماد میں لے رہے ہیں اور عوام کو اس کا ایک پورا مفہوم یا کہانی یا اس کا لب لباب یا اس کا خلاصہ یا اس کی سمری بتا رہے ہیں کہ اس طرح سے یہ ہوا ہے. اور یہ چین آف ایونٹس ہے کہ وہاں سے معاملہ شروع ہوتا ہے، عمران خان کو ہٹانے کا کہا جاتا ہے، اور ٹھک سے پھر وہ آتی ہے ووٹ آف ناٹ کانفیڈنس کی تحریک عدم اعتماد آتی ہے اور عمران خان کی چھٹی کرا دی جاتی ہے. تو یہ چین آف ایونٹس پھر عمران خان بتاتا ہے. اب اس کے اندر تو کوئی ایسی چیز، کوئی ایسی انفارمیشن کوڈ ورڈ یا کچھ ایسا لیک نہیں کیا گیا جس کی وجہ سے عمران خان کے اوپر یا شاہ محمود قریشی کے اوپر سزائے موت لگائی جا سکے، اس کے آرٹیکل یا اس کی دفعہ. یہ پہلا معاملہ. دوسرا، جو سپریم کورٹ پاکستان سے اب کچھ اس طرح کی خبریں آئی ہیں. ایک تو یہ کہ جو اسپیکر اسد کیسر اور ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کی جانب سے نئی بخاری، ان کے وکیل پیش ہوئے اور کیس کو خارج کرنے کی استدعا کی. کیس خارج کر دیا گیا. نظر ثانی اپیل دائر کی گئی تھی ان کی جانب سے، اس کو خارج کر دیا گیا. تو یہ عمران خان اور پی ٹی آئی کے حق میں کم از کم یہاں سے فیصلہ آیا. پھر جو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے صحافیوں سے متعلق، جرنلسٹ سے متعلق سو موٹو نوٹس لیا، اور جو صحافیوں کو ہراساں کرنے کے معاملے پر صحافیوں کو یہ جو ابھی نوٹس ہوئے ایف آئی اے کی جانب سے، جو صحافیوں کے متعلق تھا کہ انہوں نے تنقید کی ہے. تو چیف جسٹس نے کہا کہ تنقید کی کوئی ایسی بات نہیں ہے، تنقید ہو سکتی ہے، تنقید کے اوپر مجھے کوئی ڈرنے والی بات نہیں ہے، مجھے ڈرنا نہیں چاہیے. تو اس وجہ سے کم از کم انہوں نے ایف آئی اے کو کہا ہے کہ یہ معاملہ تو روکا جائے اور اس پر مزید ہراساں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور دوسرا، اس سے پہلے جو واقعات ہوئے متی اللہ چان یا اسد طور یا ابصار عالم یا حامد میر، عامر میر اور اس طرح کے صحافیوں کے ساتھ جو واقعات ہوئے، اس کے اوپر ان کی جانب سے نوٹس لیا گیا اور کہا گیا ہے کہ اس پر جو مزید تحقیقات ہیں وہ ہونی چاہیے اور پتہ لگنا چاہیے کہ آخرکار ان واقعات کے پیچھے کون تھا، کہاں سے یہ واقعات ہوئے، کس وجہ سے ہوئے، اس کی کیا بیک گراؤنڈ ہے. وہاں پر ایک صحافی اسد طور نے اپنی اپنی پٹیشن واپس لینے کی بات بھی کی، لیکن اس کو پٹیشن واپس نہیں لینے دی گئی. بہرحال اب آگے چلانا ہے تو چلائیں اس معاملے کو، اس کیس کو، اس چیز کو، تاکہ پتہ چلے کہ وہاں پر کیا ہوا، اس کے پیچھے کیا محرکات اور اس کے پیچھے کیا چیزیں تھیں جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا. اب یہ چیف جسٹس آف پاکستان کے سامنے ایک انتہائی اہمیت کا حامل کیس ہے، یہ صحافیوں سے متعلق بھی، اور اس کے علاوہ مختلف کیسز وہاں پر لگے ہیں عمران خان اور عمران خان کے وکلاء کی جانب سے. پورے پاکستان کے اندر جو مختلف عدالتیں ہیں، لاہور ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ، پشاور اور سپریم کورٹ پاکستان، وہاں پر کوشش کی جا رہی ہے رجوع کر کے کہ ان کیسز کے اندر جو عمران خان کے خلاف چل رہے ہیں اس میں کم از کم جو ٹرائل ہے وہ تو روکا جائے، جیل ٹرائل روکا جائے، یا یہ جو خفیہ قسم کا، یہ جو سیکرٹ قسم کا ٹرائل ہے اس کو تو کم از کم روکا جائے. اس وجہ سے ان کی جانب سے اپیل وہاں پر یہ ضرور دائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا، الیکشن کمیشن سے بھی اپروچ کرنے کا فیصلہ کیا گیا تاکہ وہاں سے جو انٹر پارٹی الیکشن ہے پی ڈی آئی کے وہ کروا کے جو پارٹی کے نشان کی بحالی ہے اس کو ممکن بنایا جائے، اس کو میک شور کیا جائے، اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے تاکہ پارٹی بھی بحال ہو اور عمران خان کا جو بلے کا نشان چھینا گیا ہے وہ بھی بحال ہو، اور اس کو جتنا جلدی ہو سکے خاص کر الیکشن کے بالکل قریب الیکشن سے پہلے یا فوراً بعد 1-2 دن بعد، 8 کو الیکشن ہے، 9 کو ہو جائے، 10 کو ہو جائے، تاکہ اس وقت میں جو کوٹا ہے مخصوص سیٹوں کا
وہ مل سکے، یہ بہت ضروری ہے، وہ ملنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اسی کی بیسس کے اوپر آپ کے باقی تمام کے تمام جو ٹاپ کی پوسٹ ہیں ان کے انتخابات ہوتے ہیں۔ حالانکہ پی ٹی آئی نے اپنے منشور کے اندر کہا کہ جو اس کی مدت ہے پارلیمنٹ کی وہ 4 سال کی کر دی جائے، اور جو وزیر اعظم کا الیکشن ہے، وزیر اعظم کا جو انتخاب ہے ڈائریکٹ ووٹ سے کر دیا جائے، عوام ڈائریکٹ جو ہے ابھی جس طرح سے ووٹنگ ہوتی ہے کہ ایم این اے جو نیشنل اسمبلی کے ممبر ہیں وہ چنتے ہیں، وہ انتخاب کرتے ہیں وزیر اعظم کا، عوام جو ہے وہ ایم این ایز کو چنتی ہے، ایم این ایز کا انتخاب کرتی ہے۔ تو اس طرح کی ترامیم کی بات پی ٹی آئی کی جانب سے اپنے منشور میں کی گئی ہے، جو کہ بہت ہی اہم ہے، اور یہ تمام کے تمام معاملات آگے پاکستان میں آئینی اور قانونی اور عدالتی میدان کے اندر بہت اہمیت کے حامل ہوں گے۔